خالد رشید فرنگی محلی امام عیدگاہ و قاضی شہر لکھنؤ و چیئرمین اسلامک سینٹر آف انڈیا ریکٹر دارالعلوم فرنگی محل کی حیثیت سے آپ تمام حضرات سے دل کی گہرائیوں سے یہ اپیل کرتا ہوں، جو روبیلا اور خسرہ کی بیماریوں سے محفوظ رہنے کے لیے حفاظت کے لیے بچوں کو کہ ویکسینیشن کی ڈرائیو شروع ہونے جا رہی ہے، اس میں ہم سب لوگ اس بات کو یقینی بنائیں کہ اپنے بچوں کو ان دونوں مہلک بیماریوں سے بچانے کے لیے اپنے بچوں کو ویکسینیٹ ضرور کرائیں۔ 26 نومبر سے شروع ہونے والی ہمارے اس اسٹیٹ یو پی میں اس ڈرائیو میں ہم لوگ بڑھ چڑھ کر کے حصہ لیں۔ خسرہ اور روبیلا سے بچاؤ کے لیے یہ ان کا ویکسینیشن ضرور کرائیں، جس سے کہ ہمارے بچوں کا آنے والا مستقبل ایک روشن مستقبل ہو سکے۔